बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ लोग उसकी इत्तिबा करेंगे और उनके चेहरे ऐसे होंगे जैसे तेहतर डार होती है। सही बुखारी में एक हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक दो ग्रोह आपस में जंग ना करे और उनमें अजीम जंग बर्पा होगी। हालांकि दोनों का दावा एक होगा और क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक 30 के करीब झूठ बोलने वाले दज्जाल पैदा न हो जाए। उनमें से हर एक ये दावा करेगा कि वो अल्लाह का रसूल है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सफ़र मेराज के दौरान मैंने मूसा इब्न इमरान अलैहिस्सलाम को देखा था। उनका रंग गंदमी, कद लंबा और बाल घुंघराले थे जैसे कबीला शनूम का कोई शख्स हो। फिर मैंने ईसा इब्न मरियम को भी देखा। उनका कद दरमियाना, रंग सुर्ख व सफ़ेद और सर के बाल सीधे थे। उस सफर में अल्लाह ताला ने मुझे बहुत सी निशानियां दिखाई। मैंने दोज़ख की दरोगा और दज्जाल को भी देखा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने रात खुद को नींद की हालत में काबे के पास देखा तो मुझे एक शख्स नजर आया जो गनमंगू लोगों में से सबसे खूबसूरत था। इसके बालों की लंबी लंबी खूबसूरत लट्ठें थी जिनमें कंघी की हुई थी और उनमें से पानी के कतरे लटक रहे थे। वो दो आदमियों के सहारे बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे। मैंने पूछा कि ये कौन है? कहा कि ये मसीह इब्न मरियम अलैहिस्सलाम है। फिर अचानक मैंने एक आदमी को देखा, उलझी हुई गंगराले बालों वाला। उसकी दाई आंख काई थी जिसे अंगूर का उभरा हुआ दाना। मैंने पूछा ये कौन है? तो कहा गया कि ये दज्जाल है। शैतान की तरह अल्लाह ताला ने दज्जाल को भी क़वानीन कुदरत में से चंद चीज़ों से नवाजा है। जब वो नमूदार होगा तो उसके साथ मसनूई जन्नत और दोज़ख होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें दज्जाल के मुतालिक ऐसी खबर ना दूं जो किसी नबी ने आज तक अपनी कौम को नहीं बताई। बेशक वो काना है, वो अपने साथ मसनूई जन्नत और दोज़ख लाएगा। दर हकीकत जिसे वो जन्नत कहेगा वो आग होगी और जिसे वो जहन्नम कहेगा वो जन्नत होगी। नेज़ मैं तुम्हें इससे खबरदार करता हूँ जिस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को इससे डराया था। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने आप अलैहिस्सलाम को ये फरमाते हुए सुना कि जब दज्जाल निकलेगा तो इसके साथ आग और पानी दोनों होंगे, लेकिन लोगों को जो आग दिखाई देगी वो ठंडा पानी होगा और जो ठंडा पानी दिखाई देगी वो जलाने वाली आग होगी। तो तुम में से जो कोई भी उस जमाने में हो तो उसे उसमें गिरना चाहिए जहाँ आग हो, क्योंकि वो इंतहाई शीरीन और ठंडा पानी होगा। सैयदा अस्मा बिन्त यजीद से रिवायत है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप अलैहिस्सलाम के घर में मौजूद थे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़हूरी दज्जाल से 3 साल कबल आसमान 1/3 पानी और ज़मीन 1/3 फसल रोक देगी। जब दूसरा साल आएगा तो आसमान 2/3 पानी और ज़मीन 2/3 फसलें रोक लेगी। फिर जब तीसरा साल शुरू होगा तो आसमान मुकम्मल तौर पर अपना पानी और जमीन मुकम्मल तौर पर अपनी फसलें रोक लेगी। टापों वाली ऊन और खुर्रू वाली गाय, बैल बकरियां सब हलाक हो जाएंगे। उतने में उधर दज्जाल पहुंच कर एक देहाती शख्स से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे ऊंटों को मुरब्बा और दूसरे बड़े तरनों की सूरत में पैदा करके दिखाऊं तो क्या तुम मान जाओगे कि मैं तुम्हारा रब हूँ? वो कहेगा हाँ। बिल्कुल उसके बाद शैतान उस शख्स के ऊंटों की शक्ल इख्तियार करेगा तो वो शख्स दज्जाल के पीछे लग जाएगा। उसी तरह वो दज्जाल एक और शख्स से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे माँ बाप और तुम अपने खानदान के जिन लोगों को पहचानते हो सबको जिंदा कर दूं तो क्या तुम यकीन करोगे कि मैं तुम्हारा रब हूँ? वो कहेगा हाँ। बिल्कुल। फिर दज्जाल शैतानों को उन लोगों की शक्ल में पेश कर देगा। इस तरह वो भी दज्जाल के पीछे चला जाएगा। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ ले गई और घर में मौजूद सब लोग रोने लग गए। जब आप अलैहिस्सलाम वापस आए तो हम सब रो रहे थे। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम लोग क्यों रो रहे हो? हमने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अलैहिस्सलाम ने दज्जाल के मुतालिक जो कुछ भी बयान फरमाया उसे सुनकर रोना आ गया। एक रिवायत में है कि उन्होंने अर्ज किया कि आप अलैहिस्सलाम ने दज्जाल का जिक्र फरमा कर हमारे दिलों को हिलाकर रख दिया। अल्लाह की कसम, मेरे अहल की एक लूंडी है, जब वो आटा गूंथती हैं तो भी अपना काम पूरा नहीं कर पाती, भूख की वजह से टूटने लगती हैं। एक और रिवायत में है कि जब हम आटा गूंथते हैं तो अभी रोटी पकने भी नहीं पाते कि हमें भूख लगती है, तो उस वक्त हम क्या करेंगे? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उस वक्त अहल ईमान को खाने पीने के बजाय तकबीर व तस्बीह और तमहीद पर कफायत करनी चाहिए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम लोग मत रो
کیونکہ اگر میری موجودگی میں دجال کا ظہور ہو گیا تو میں اس کا مقابلہ کروں گا، اور اگر میرے بعد ہوا تو ہر مسلمان کا حلیفہ اللہ تعالیٰ خود ہوگا۔ ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے خطبے میں دجال کے متعلق تفصیل سے گفتگو میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب سے اولاد آدم کو پیدا فرمایا ہے، زمین میں دجال سے بڑا فتنہ ظاہر نہیں ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی مبعوث فرمایا، اس نے اپنی امت کو دجال سے ضرور ڈرایا۔ میں آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو، اگر وہ میری موجودگی میں ظاہر ہوا تو تم سے پہلے میں اس کا مقابلہ کروں گا، اور اگر میرے بعد ظاہر ہوا تو ہر شخص اپنا دفاع خود کرے گا، اور اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کا مددگار ہے۔ وہ شام اور عراق کے درمیان ایک راستے پر ظاہر ہوگا اور دائیں بائیں فساد پھیلائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے بندو ثابت قدم رہنا، میں تمہیں ایسی علامات بتاؤں گا جو مجھ سے پہلے کسی نبی نے نہیں بتائی۔ ابتدا میں دجال کہے گا کہ میں نبی ہوں اور میری بات کوئی نبی نہیں، پھر دوسرا دعویٰ کرے گا کہ میں تمہارا رب ہوں، وہ کانا ہے۔ اس کی آنکھوں کے درمیان پیشانی پر کافر لکھا ہوا ہے جسے ہر مومن شخص پڑھے گا۔ اس کے ساتھ اس کی مصنوعی جنت اور جہنم ہوگی۔ اس کا جہنم حقیقت میں جنت اور جنت اصل میں جہنم ہوگا۔ جو شخص اللہ تعالیٰ سے فریاد اور سورۃ کہف کی ابتدائی آیت پڑھے گا، اس کے لیے وہ ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ بن گئی تھی۔ حضرت ام شریق رضی اللہ عنہا نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اس وقت اہل عرب کہاں ہوگی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس دن وہ کم ہوں گے اور تقریباً سب ہی بیت المقدس میں ہوں گے۔ ان کا امام ایک نیک آدمی ہوگا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ وہ حضرت مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ ان کا امام انہیں صبح کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے گا کہ اچانک اسی صبح حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر اتریں گے۔ ان کا امام الٹے پاؤں پیچھے ہٹے گا تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو نماز پڑھائے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے کاندھوں کے درمیان ہاتھ رکھ کے ان سے فرمائیں گے کہ آپ ہی نماز پڑھائے، کیونکہ اقامت آپ ہی کے لیے کہی گئی ہے۔ چنانچہ ان کا امام انہیں نماز پڑھائے گا۔ جب وہ فارغ ہوگا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائے گا کہ دروازہ کھولو۔ دروازہ کھولا جائے گا اور آگے دجال موجود ہوگا اور اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے، ہر ایک کے ساتھ متزین تلوار اور سبز چادر ہوگی۔ جب دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا جسے نمک پانی میں پگھل جاتا ہے، چنانچہ وہ وہاں سے فرار ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ تم مجھ سے بھاگ کر میرے ضرب سے نہیں بچ سکتا۔ پھر آپ علیہ السلام اسے لد شہر کی مشرقی دروازے پر جا کر پکڑیں گے اور قتل کر دیں گے، اور تب اللہ تعالیٰ یہودیوں کو شکست دے گا۔ یہودیوں کے در حرکت کے علاوہ اپنی پیدا کردہ ہر چیز کو بولنے کی طاقت عطا فرما دے گا۔ پھر یہودی جس چیز کی آڑ میں بھی چھپے گا، وہ چیز آواز لگائے گا کہ اے اللہ کے مسلمان بندے، یہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، آ کر اسے قتل کر دے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام میری امت میں انصاف کرنے والا جج اور عادل امام ہوں گے۔ وہ صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو ذبح کریں گے، جزیہ ختم کر دیں گے، صدقہ لینا بند کر دیں گے، کسی بکری یا اونٹ کی زکوٰۃ نہیں لی جائے گی، آپس کی ناراضگی اور دشمنی ختم ہو جائے گی، زہریلی جانوروں کا زہر نہیں رہے گا، حتیٰ کہ اگر بچہ سام کے منہ میں ہاتھ بھی ڈال دے تو سام اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ بھیڑ یا بکریوں میں ایسے ہوگا جسے ریولٹ میں کتا ہوتا ہے۔ زمین امن سے اس طرح بھر جائے گی جسے برتن پانی سے بھر جاتا ہے۔ سب لوگ متحد ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کی جائے گی، جنگ نابود ہو جائے گی، قریش سے حکومت چھین جائے گی، زمین چاندی کی تال کی طرح ہو جائے گی، اس کی پیداوار حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کی پیداوار کی طرح ہو جائے گی۔ انگور کا ایک خوشہ یا ایک انار کئی افراد کے لیے کافی ہوگا، بیل زیادہ مال کے بدلے میں اور گھوڑا چند درہم میں مل جائے گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، گھوڑا سستا کیوں ہو جائے گا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس پر جنگ کے لیے سواری نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اچھا، بیل مہنگی کیوں ہو جائے گی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ساری زمین پر کاشتکاری کی جائے گی۔ مسلم ممالک کو آپس میں لڑنا، ان کے اتحاد کو پارا پارا کرنا، سیاسی اور ملکی خلاف کو دشمنیوں میں تبدیل کر کے امت میں انتشار پیدا کرنا، معاشی معاملات کو سود پر سود گردنوں تک جکڑ لینا، باعث طبقے کی بڑی تعداد کو ڈالر کی چمک کے عوض خرید لینا، نوجوان نسل کو اچھی تعلیم، بہتر روزگار، پر امن ماحول
اور آرائش بری زندگی کا تصور دے کر ان کی سوچ، ذہن اور صلاحیتوں کو اپنا غلام بنا لینا، مسلم ممالک میں امن و امان کی فضا اس حد تک خراب کر دینا کہ بااثر صلاحیت اور اہل افراد خود ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں۔ بینک ورلڈ، IMF اور یہودی مالیاتی اداروں کے ہاتھوں مسلمانوں کی مالیاتی، معاشی، سیاسی اور تجارتی نظام کو گروی رکھ لینا، نیز الیکٹرانک میڈیا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنٹ کے ذریعے فحاشی اور یانت کے ہتھ کنڈوں سے مسلمانوں کی تہذیب و تمدن اور دینی اقتدار کو تباہ و برباد کر دینا، اور حقیقت ان دجالی قوتوں کی ہی سازش ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، جس مسلمانوں نے سورۃ کہف کی پہلی 10 آیتیں حفظ کر لی، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ کر لیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم تشہد سے فارغ ہو جاؤ تو 4 چیزوں سے پناہ مانگو: جہنم کی عذاب سے، قبر کی عذاب سے، زندگی اور موت کی آزمائش سے، اور مسیح الدجال کے شر سے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شیطان اور دجال کی شر سے محفوظ رکھیں، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔